अस्सलामु अलैकुम नाजरीन करम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। केपीके के वजीर आला अली अमीन गंडापुर के हवाले से एक ऐसी शर्मनाक खबर आई है जिसको सुनने के बाद आपको भी शर्म महसूस होगी कि एक वजीर आला की औकात 2 टके की भी नहीं रह गई। अली अमीन गंडापुर ने अपने आप को इतना गिरा लिया है या गंडापुर इस नहज पर पहुंच चुका है कि क्या औकात रह गई, क्या हैसियत रह गई। ताकतवरों की जानिब से कौन सा सरप्राइज दिया गया है, वजीर आला हाउस से कौन सी शख्सियत फारिग होने जा रही है, इस हवाले से भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। फिर इमरान खान की बहन अलीमा खान के हवाले से सिक्योरिटी ज़राए से, इस्टेब्लिशमेंट से क्या खबर आई है, इस मुतालिक भी हम बात करेंगे। आपसे गुजारिश है कि इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। नाज़रीन कराम, गंडापुर के हवाले से हम पहले भी बात करते रहते हैं, बताते रहते हैं कि कैसे रंगबाजी कर रहा है, इमरान खान की बहन को किस तरह से मुतनाज़ा बना रहा है और इमरान खान के साथ किस तरह से खुलकर धोखा कर रहा है, गद्दारी कर रहा है, 2 नंबरी कर रहा है, बेवफाई कर रहा है। कल दिन को मैंने एक व्लॉग किया और मैंने आपको बताया कि एमएल वली खान की सिक्योरिटी वाला जो मामला बना हुआ है, वफाकी हुकूमत ने एमएल वली खान से सिक्योरिटी वापस ली। साथ ही खबरें आ गईं कि केपीके हुकूमत ने भी सिक्योरिटी वापस ले ली है। फिर गंडापुर ने एमएल वली खान को फ़ोन किया, एतमाद में लिया कि आपको सिक्योरिटी दी जाएगी और उसके बाद उन्होंने ट्वीट कर दिया कि मुझे गंडापुर की कॉल आ गई है और केपीके हुकूमत मुझे सिक्योरिटी देगी। अली अमीन गंडापुर ने आईजी जो उनके अंडर हैं, आईजी केपीके, उनको भी फ़ोन खड़का दिया और कहा कि आपने एमएल वली खान को सूबाई सिक्योरिटी देनी है। खबरें चल गई कि सिक्योरिटी दी जाएगी। सुबह हुई आज, यानी 5 अक्टूबर का जो दिन था, एतवार का दिन, सुबह हुई, एमएल वली खान ने ट्वीट खड़का दिया कि भाई वो जो अली अमीन गंडापुर ने वादा किया था ना, मुझे सिक्योरिटी नहीं मिली, वो वापस चली गई है, लाइन हाजिर कर लिया गया है। लो जी, अब क्या था, एक आईजी, और आईजी को भी छोड़ दें, चंद कांस्टेबल्स भी गंडापुर के कंट्रोल में नहीं है। ये तो एक काउंसलर भी कर लेता है ना, एक छोटा मोटा थाना या थाने के सिपाही, गांव का जो चौधरी होता है ना, जो दूध लस्सी पिलाता है पुलिस वालों को, वो भी इतने लोग मैनेज कर लेता है। ये सीएम है एक बड़े सूबे के, चंद कांस्टेबल नहीं मैनेज हुए और वो चले गए। ले जी, इसके बाद केपीके से एक सिलसिला शुरू हो गया, केपीके से खबरें आना शुरू हो गई और कहा गया कि नहीं, सिक्योरिटी वापस नहीं ली गई, जो मुतलका आरपीओ के साथ हम राब्ते में हैं और वो जो पसंद के एहलकार हैं, बाएतमाद एहलकार हैं एमएल वली खान के, वो उन्हें दिए जाएंगे। उधर से केपीके के तर्जुमान वजीर इत्तलात, मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ का ट्वीट आ गया। उन्होंने कहा कि भाई एमएल वली खान को सिक्योरिटी दे दी जाएगी और अगर सिक्योरिटी ना भी मिली तो मैं हाजिर हूं, मैं ज़ाती तौर पर एमएल वली खान की सिक्योरिटी करने के लिए तैयार हूं। इधर से इंतहाई बेहुदा ट्वीट आ गया फराज मुगल का। गंडापुर ने नाज़रीन कराम कुछ लोग रखे हुए हैं, उनको वो छोड़ देता है लोगों पर, वो बेनामी अकाउंट से इस्तेमाल करते हैं, वो लोगों की पगड़ियां उछालते हैं। और ये जो तर्जुमान है ये इंतहाई मशकूक और मुतनाज़ा है। सबसे पहले मैं खबर आपके सामने रख दूं, जुनैद अकबर ने गंडापुर के तर्जुमान फराज मुगल को हटाने का मुतालबा कर दिया। ये मैं खबर आपके सामने रख रहा हूं। खबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर ने वजीर आला अली अमीन गंडापुर के तर्जुमान फराज मुगल को ओहदे से हटाने का मुतालबा कर दिया। जुनैद अकबर ने यह मुतालबा पीटीआई के मरकजी व्हाट्सएप ग्रुप में भेजे गए एक ऑडियो पैगाम में किया, जिसमें उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि वजीर आला की तश्कील करदा टीम मसाइल कम करने की बजाय मसाइल बढ़ा रही है। उन्होंने कहा कि सेनेटर एमएल वली खान के सिक्योरिटी से मुतालिक उनके ट्वीट पर फराज मुगल ने तनकीद की, जबकि इससे कबल भी वो फेक अकाउंट्स के जरिए ऐसी हरकत कर चुके हैं। तो फराज मुगल ने कह दिया कि अगर पुलिस सिक्योरिटी नहीं करती तो हम अपने बंदे भेज देते हैं, हम अपने नौजवान भेज देते हैं जो एमएल वली खान की सिक्योरिटी करेंगे। तो बयानात पर बयानात हैं, एक कह रहा है पुलिस वाले पहुंच रहे हैं, कोई कह रहा है बाएतमाद एहलकार दिए जाएंगे, कोई मसले वाली बात ही नहीं है। और अब जो खबर आई है, जरा वो खबर भी मैं आपके सामने रख दूं। सिक्योरिटी मामले पर गंडापुर हुकूमत का रवैया मुज़ायका खेज है। पुलिस एहलकारों की जारी करदा तस्वीर मेरे सिक्योरिटी पर मामूर एहलकार नहीं है। पुलिस स्टेशन खान माई के
اہلکاروں کو ولی باغ کے سامنے کھڑا کر کے ڈرامہ رچایا گیا۔ حکومت کے یہ ڈرامے بند ہونے چاہیے۔ اے این پی کے صدر ایمل ولی خان نے کہہ دیا ہے کہ مجھے کوئی سیکیورٹی نہیں دی گئی۔ ایک تھانے کے پولیس اہلکاروں کی تصویریں بنا کر وہ جاری کی گئیں کہ یہ ہیں ایمل ولی خان کے گنڈا پور کی جانب سے بھیجے گئے سیکیورٹی اہلکار۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ بس تصاویر ہی ہیں، ڈرامہ کیا گیا ہے، مجھے کوئی سیکیورٹی نہیں دی گئی، نہ میرے پاس کوئی سیکیورٹی ہے۔ اب آپ بتائیں مجھے، ذرا اندازہ لگائیں، ایک پارٹی کے سینیٹر کو، سربراہ کو کوئی 7-8 کانسٹیبل دینے ہیں، گنڈا پور وہ بھی نہیں دے سکا۔ جعلی تصاویر بنانی پڑ گئی ہیں اور پورا دن آج حکومت کی دوڑیں لگی رہیں۔ کہاں پہ منتیں کی ہوں گی علی امین گنڈا پور نے، کہاں فون کھڑکائے ہوں گے۔ آئی جی بھی کنٹرول میں نہیں ہے۔ پھر آپ کو مل کیا رہا ہے؟ میں نے کل دن کو ویلاگ میں کہا تھا کہ اگر تو آپ کو بہت کچھ مل رہا ہے نا، پھر آپ عمران خان کی بات نہ سنیں، کیونکہ آپ کا الو سیدھا ہے۔ جب آپ کو مل بھی کچھ نہیں رہا، آپ کی عزت 2 ٹکے کی نہیں رہی، آپ کا اختیار اتنا نہیں ہے کہ چند کانسٹیبل آپ کی بات مان لیں، تو یہ شرمناک خبر ہے۔ یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ مجھے دیکھتے ہیں، یہ ان سب کے لیے بھی شرم کا مقام ہے کہ عمران خان کا لگایا ہوا وزیر اعلیٰ، پہلا وزیر اعلیٰ پورے پاکستان کا، پہلا وزیر اعلیٰ جس کے پاس اپنا مینڈیٹ ہے، 2/3 میجورٹی ہے، اپنے ووٹوں سے فارم 45 سے آیا ہوا وزیر اعلیٰ، اس کی حیثیت اتنی نہیں ہے کہ وہ ایک تھانے کے چند اہلکاروں کو مینج کر سکے۔ تو یہ اوقات ہے۔ اور بڑکیں سنیں، 5 دن رہ گئے ہیں، وہ جو بڑک ماری تھی گنڈا پور نے کہ سیاست چھوڑ دوں گا اگر 90 دنوں میں عمران خان کو رہا نہ کروا پایا، تو 5 دن رہ گئے ہیں۔ اب ذرا کروائیں نہ رہا، تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے۔ دوسری طرف آج ایک اور معاملہ ہے، جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک، ان کی آج مدت ختم ہو رہی ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ عاصم ملک کو ایکسٹینشن دی جاتی ہے نہیں دی جاتی۔ 4 سال بطور جو لیفٹیننٹ جنرل انہوں نے کام کیا، ان کے دن آج مکمل ہو گئے ہیں۔ اب اگر ایکسٹینشن دی جاتی ہے تو کتنی ایکسٹینشن دی جاتی ہے، یہ بھی اس حوالے سے بڑا اہم ہوگا۔ آج خبر ایک رپورٹ ہوئی، راولپنڈی میں جو کنٹونمنٹ کا الیکشن ہو رہا تھا، وہاں سے بھی ابھی خبریں آ رہی ہیں کہ فارم 45 اور 47 کا کیا چکر چلا ہے، پنڈی کے اندر پی ٹی آئی کو ہروا دیا گیا یا وہ ہار گئے ہیں۔ ایک تو وہ مسئلہ ہے، دوسری جانب کچھ صحافیوں کی اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کا سیکیورٹی ذرائع سے ایک رد عمل آیا ہے، لمبا چوڑا رد عمل آیا ہے اسرائیل کے حوالے سے، دیگر معاملات کے حوالے سے، وہ جو بندرگاہیں بنانے کا اور وہ جو پورٹس بنانے کا منصوبہ ہے امریکہ کے ساتھ، اس حوالے سے رد عمل تھا، اور باقی عالمی دنیا کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس حوالے سے بھی گفتگو کی گئی ہے۔ لیکن اسپیسیفک جو سیاسی معاملات پر سیکیورٹی ذرائع سے رد عمل آیا ہے، طاہر خلیل اور وقار ستی کی یہ خبر ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ فوج کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق ہے نہ رابطہ ہے، مذاکرات سیاسی جماعتوں کے درمیان ہوتے ہیں اور وہی ہونے چاہیے۔ مئی کے کیسز کا فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے، کسی بھی دہشت گرد کے ساتھ سٹیٹ مذاکرات نہیں کرے گی، یعنی کسی بھی دہشت گرد کے ساتھ سٹیٹ یعنی فوج مذاکرات نہیں کرے گی۔ اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر کی صورتحال کے حل کا کریڈٹ سیاسی قیادت کو جاتا ہے۔ اسرائیل سے متعلق پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ سیکیورٹی ذرائع نے صحافیوں کے منتخب گروپ سے تفصیلی بات کرتے ہوئے عمران خان کی بہن علیمہ خان اور ملٹری انٹیلیجنس یعنی ایم آئی، جو گنڈا پور نے الزام لگایا تھا کہ ان کے درمیان جو رابطے ہیں، کسی بھی رابطے کی سختی سے جو ہے وہ تردید کی ہے، اور کہا کہ ہمارے سیاستدانوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ ہم ایسے رابطوں کی خواہش رکھتے ہیں۔ یعنی فوجی ذرائع نے، سیکیورٹی ذرائع نے گنڈا پور کے لگائے ہوئے الزام کی تردید کر دی۔ حالانکہ سیکیورٹی ذرائع کو تو نہیں کرنی چاہیے تھی، اگر کوئی حقیقت ہوتی وہ تو علیمہ خان کو بدنام کرتے کہ ہاں ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، اپنے بھائی سے غداری کر رہی ہیں۔ لیکن سیکیورٹی ذرائع نے بھی کہا کہ بھائی اس طرح کا کوئی ہمارا رابطہ نہیں ہے اور نہ ہی ہماری خواہش ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ رابطوں کی کوئی ہماری خواہش نہیں ہے، وہ کیوں ہمارے ساتھ مسائل پر بات کرنا چاہتے ہیں، انہیں دوسری سیاستدانوں سے بات کرنی چاہیے۔ ہمارے پاس اس شعبے کی کوئی مہارت نہیں ہے، ہم ایسا کوئی کردار چاہتے ہیں اور نہ ہی ہمارے پاس ایسی سرگرمیوں کے لیے کوئی توانائی ہے۔ سو لمبی چوڑی یہ ٹویٹ ہے، مختصر یہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اتنے ویلے نہیں ہیں، ہمیں مہارت نہیں ہے سیاست کی۔ ویسے کتنا مضحکہ خیز ٹویٹ ہے، اگر آپ کو مہارت نہیں ہے سیاسی معاملات کی، پھر تو پاکستان کے اندر کسی کو سیاست آتی نہیں ہے، معذرت کے ساتھ،
پھر تو کوئی سیاستدان پیدا ہی نہیں ہوا، سارے ہی بچے ہیں، سارے ہی شاگرد ہیں۔ معذرت کے ساتھ یہ ٹویٹ کرتے وقت یقیناً ٹویٹ لکھنے والے اور ٹویٹ لکھوانے والے کو بھی اندر سے شرم ضرور آئی ہوگی اگر تھوڑا سا ضمیر زندہ ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔